दाजी के मुंह से अब नया सच क्या निकलेगा? ग़ुलाम सुंदरी को वापस कैसे लाएगा? दाजी ग़ुलाम और सुंदरी के साथ क्या करने वाला है? बादशाह को सुंदरी का पता कैसे चलेगा? खुर्शीद अपनी बेटी सुंदरी से कैसे मिलेगी? दाजी का राज बादशाह के सामने कैसे खुलेगा? दाजी अब खुर्शीद से कहेगा कि ये सालों का छुपा हुआ राज खोल कर आखिर तुम्हें क्या मिला? तुम्हारी वजह से कितनी ज़िंदगियां दाव पर लगी हुई हैं। तुम्हें अंदाज़ा भी है, इससे बेहतर तो था कि तुम उस कमरे में ही मर जाती, उस अपने नाम निहाद शौहर के साथ ही मर जाती। तब खुर्शीद और ज़्यादा भड़क उठेगी और कहेगी, मतलब आशिक अली मर गया है? कहाँ दफन किया है उसे? बताओ मुझे। और मेरी बेटी कहाँ है? मेरी बेटी को तुमने कहाँ गुम किया है? आखिर खुर्शीद बहुत ज़्यादा शोर मचाएगी और पूरा घर इकट्ठा कर लेगी और दाजी उसे खामोश करवाने की कोशिश करेगा। और फिर बादशाह सवाल करेगा कि बताएं बाबा, फूफो की बेटी कहाँ है? मेरी कज़न आखिर कहाँ है? बताएं बाबा। तो दादी के पास जब किसी सवाल का जवाब नहीं होगा, जब वो बादशाह को गुस्से में देखेगा और पूरा गांव, पूरा घर इकट्ठा हुआ देखेगा, तो वो अपनी इज़्ज़त बचाने के लिए फिर कहेगा, ग़ुलाम को पता है। तब बादशाह सुंदरी का तब बादशाह पर सुंदरी का राज खुलेगा और ग़ुलाम के साथ सुंदरी को देखकर बादशाह कहेगा कि तुम तो मेरे भाई थे, मैंने तुम्हें अपने भाई ऐसा समझा था, तुम मेरी पीठ में छुरा कैसे घूम सकते हो? बताओ मुझे, वो सुंदरी कहाँ है? जब बादशाह सुंदरी का नाम सुनेगा तो उसे पता चलेगा कि ये तो वही लड़की है जिससे मैं मोहब्बत करता हूँ। फिर वो बादशाह से कहेगा कि आखिर तुमने मुझे धोखा क्यों दिया बादशाह? मैं तुम्हें अपना भाई समझता था। बादशाह ग़ुलाम से कहेगा कि मैंने तुम्हें अपना भाई समझा है। तुम जिस लड़की को मैं पागलों की तरह ढूंढ रहा हूँ और तुम्हें इस बात का पता है कि मैं उससे किस हद तक चाहता हूँ, तुम उसे मेरे ही घर में मुझसे ही छुपा कर बैठे हो। तब ग़ुलाम बोलेगा कि मेरी कोई गलती नहीं है बादशाह, ये सब किया धरा दाजी का है। दाजी ने मुझसे कहा था कि तुम किसी को नहीं बताओगे कि मरने वाला आशिक अली था और उसकी बेटी सुंदरी मेरे पास है। तब बादशाह फिर अपने बाबा की तरफ पलटेगा और कहेगा कि बाबा, आपने इतना बड़ा जुल्म क्यों किया? और जब बादशाह सुंदरी को चाहे जाने का सवाल और बात बताएगा, दादी से कहेगा कि मुझे ये लड़की पसंद है, तो फिर दादी की कोशिश होगी कि मैं इस सुंदरी की शादी इस लड़के के साथ करवा दूं, यानी बादशाह के साथ करवा दूं। उस वक्त कोई फ़ायदा नहीं होगा क्योंकि ग़ुलाम ऑलरेडी सुंदरी के साथ निकाह कर चुका होगा, क्योंकि सुंदरी जो है उसके पास कोई और ऑप्शन नहीं है। सुंदरी के पास रिसेंटली एपिसोड में हमें देखने को मिला है कि उसका सब कुछ लुट गया है। तो अब अपकमिंग कहानी में भी हमें यही देखने को मिल रहा है कि जो सुंदरी है जिस घर में रहती है वहाँ उसकी इज़्ज़त पर हमला होता दिखाई देता है। तब वो ग़ुलाम से कहेगी कि मेरे पास कोई रहने का ठिकाना नहीं है, ग़ुलाम तुम मुझे अपने साथ ले चलो। तो फिर ग़ुलाम उसे कहेगा कि मैं तुम्हारे साथ निकाह करना चाहता हूँ सुंदरी। तो इस निकाह की ऑफ़र को सुंदरी बड़े ही बखूबी अंदाज से एक्सेप्ट करते हुए हमें दिखाई देगी, क्योंकि सुंदरी के पास कोई और ऑप्शन नहीं है। तो फिर जब बादशाह को पता चलेगा कि ग़ुलाम ने सुंदरी के साथ निकाह कर लिया, तो यहाँ ग़ुलाम और बादशाह के दरमियान जंग छिड़ेगी और दुश्मनी पैदा होगी कि बादशाह कहेगा कि तुमने जानबूझकर मेरी मोहब्बत पर डाका डाला है। मगर ग़ुलाम अपनी सफाई देने के लिए बहुत कुछ कहेगा कि बादशाह, मुझे कुछ नहीं पता था, मैं कुछ नहीं जानता था कि जिस लड़की के साथ तुम मोहब्बत करते हो वो यही सुंदरी है जिसको मैं लिए फिर रहा हूँ। बादशाह, अगर मुझे पता होता तो मैं सब कुछ कुर्बान कर देता। मगर यहाँ खुर्शीद जो है वो फिर सुंदरी का साथ देते हुए हमें दिखाई देगी और कहेगी कि जिस तरफ सुंदरी कहेगी, जो सुंदरी की मर्ज़ी होगी मैं वही करूँगी। हालांकि खुर्शीद को अपना भतीजा बहुत प्यारा है, मगर यहाँ वो सुंदरी की मोहब्बत को, सुंदरी की पसंद नापसंद को ज़्यादा तरजीह देते हुए हमें दिखाई देगी। ग़ुलाम सुंदरी को कहाँ लेकर जाएगा? ग़ुलाम सुंदरी को कराची वाले घर तो नहीं लेकर गया, तो फिर आखिर वो कहाँ ले जाएगा?
اور دوسری جانب بادشاہ کو ابھی تک معلوم نہیں ہے، غلام بادشاہ کو بتا نہیں رہا کیا بادشاہ اور غلام آپس میں سگے بھائی ہیں، کیا لاجو اماں بادشاہ کی بھی ماں ہے۔ اور جو دوسری جانب ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے سندری، وہ کیا واپس حویلی آئے گی؟ کیا جب جہانداد کو پتہ چلے گا کہ سندری واپس آ گئی ہے اور سندری کے ساتھ تو میرا گہرا تعلق ہے، تو وہ کیا ایکشن لے گا؟ وہ غلام کو اور لاجو اماں دونوں کو کیا وہ گھر سے نکال دے گا؟ کیا جب بڑی پھپھو اماں کو پتہ چلے گا کہ میری بیٹی میری سندری واپس گھر آ گئی ہے، تو وہ اس کا کیا ری ایکشن ہوگا؟ وہ اس سارے نظام کے ساتھ ان گھٹی اور گھٹیا چالوں بادشاہ اور ان سندری گھٹیا ڈرامہ۔ روایات کے ساتھ اس کیسے ڈرامے لڑے میں گی؟ خورشید اب بہت کیا ساری ایسی نیا بوال باتیں مچانے والی ہیں ہے؟ جو مجھے خورشید سوچنے پر حویلی میں مجبور کر رہی کون ہیں سا کہ بڑا آخر طوفان لے غلام کر اور آنے والی بادشاہ ہے؟ آپس میں دشمن کیسے جہانداد ہوں اپنی گے؟ بیوی غلام کے ساتھ اس کا کیا بادشاہ جو ہے بیہیویئر وہ ہوگا غلام جب پر اسے کیوں آخر معلوم ہوگا بندوق کہ تانے کھڑا خورشید ہوا کو ہے؟ سچ بتانے اس والا ڈرامے میں بہت کوئی ایسے اور حقائق نہیں اور بلکہ بہت میری ہی ہی ٹوسٹ بیوی ہیں۔ ہے۔ اس ڈرامے کی اس بادشاہ ویڈیو کو ضرور دیکھیے گا، اپنی کیونکہ ماں کو اپنے آخر میں باپ میں کے آپ ظلم کو سے کیسے بہت ہی بچائے گا؟ اہم باتیں بتانے جا رہا ہوں۔ غلام تو غلام سندری کو آخر قتل کر دے گا یا اس سے نکاح کرے گا؟ بہت سے ایسے سوالات ہیں جو میرے مائنڈ میں اٹھ رہے اب ہیں، اور کیونکہ آپ بھی غلام کے یقیناً پاس کوئی ایسی اس جگہ بات ہے کے لیے نہیں جہاں وہ متجسس سندری ہوں کو گے رکھے، کہ اب کیونکہ آنے والی سندری کہانی میں اکیلی نیا کیا جوان ہوگا۔ بھی ہے، خوبصورت تو اب بھی ہے، تو بھائی آنے والی کہیں کہانی میں بھی جو اسے اکیلا خورشید تو ہے وہ وہ ٹھہرا اب نہیں سکتا، مکمل تو طور پر اس نے مجبوراً اپنی وہ قید سندری سے کو واپس اپنے خود ہی کو کوارٹر آزاد لے کر کر لیا آئے ہے، گا، اور مگر وہ وہ اب اس پہلے حویلی اسے کے نظم و چھپا ضبط کر سے، رکھے اس گا، حویلی کے سب سے نظام سے، چھپا اس کر حویلی کے رکھے گا، نہ ظلم سے بادشاہ کو بتائے گا، نہ لڑنے کے کسی اور لیے کو بتائے گا۔ بالکل پر امید مگر ہے، اور جب وہ یہ حقیقت کھلے بالکل گی بھی اب بادشاہ پر، ڈرے تو دھمکے بادشاہ بغیر جو اپنی ہے بیٹی وہ کو غلام ڈھونڈے کا گی، دشمن بن اور جائے گا کہ اپنی اس تمہیں بیٹی معلوم سندری تھا نا کو کہ ڈھونڈنے بادشاہ میں کو اس اس کی بات کا مدد پتہ بادشاہ نہیں کرے ہے گا، اور کہ بادشاہ غلام کو صرف اس بات مدد ہی کا نہیں کرے گا پتہ نہیں ہے بلکہ کہ ہمیں بادشاہ کہانی جس میں لڑکی سے بہت محبت کچھ کرتا ہے وہ دیکھنے کو یہی ملے گا کہ سندری ہے، بادشاہ تو بادشاہ اس آگے بات پر آگے کیا ریئیکشن کرے کرے گا، اور گا کہ کیا تم نے اس کا جان رویہ بوجھ بھی کر اپنے اسے مجھ باپ سے جیسا ہو جائے مجھ گا۔ سے چھپا کر ابھی رکھا، تک تو بادشاہ اور میں دوسری بالکل جانب ہی سندری کو ایک بادشاہ سے محبت ہو جائے گی، اور صبر بادشاہ کرنے بھی والا اور سندری سے ایک پوچھ رہا ہے کہ غریبوں کی مدد تم کرنے والا انسان جوان ہو، دکھایا جا رہا ہے، خوبصورت ہو، حالانکہ تو آج وہ تک ایک تمہیں کسی سے ویلن کے طور محبت پر ہوئی ہمیں ہے یا دیکھنے کو نہیں؟ مل رہا ہے، تو مگر اب وہ جب اس کی ہر بات، اس کا ہر غلام اور انداز، اس بادشاہ کا ہر دونوں کو کام پتہ چل جائے گا کہ غریبوں کی مدد اور بادشاہ کو ابھی مظلوموں تک کو معلوم ظلم ہو سے گیا ہے کہ بھگانے میری کی اصل کوشش میں اماں لگا جو ہوا ہے ہوتا ہے۔ تو وہ لاجو اس ڈرامے اماں میں ہی خورشید میری جو ہے اصل اس ماں نے ہے، تو وہ اب اور اپنے بھی اس سے بھائی محبت جانداد کرنے سے لگ کہا جائے گا۔ کہ اور دوسری مجھے جانب جو بتاؤ کہ میری بیٹی غلام ہے کہاں ہے، میرا وہ عاشق علی اس کہاں ہے؟ بات تو اب غلام کو اس بات کا اگر پتہ نہیں ہے جہانداد کہ اگر بادشاہ بتا میرا دیتا ہے سگا کہ بھائی ہے، عاشق وہ علی سمجھتا ہے کہ مر میں چکا ہے، تو بس اور حویلی میں غلام آنے ہی والی ہوں ان میت کا، جو تھی مگر ریسنٹلی، اسے جو اس میت بات کا ہماری مکمل حویلی میں پتہ آئی تھی، نہیں ہے، جو وہ کوئی کسی بڑی اور کی پھپھو نہیں بلکہ عاشق اماں علی نے کی تھی، مکمل تو اس کا کہانی تو سارا کا بادشاہ کو سارا پول بتائی ہے، کھل وہ تو جائے گا۔ کچھ اور تو ہی نکلی ایسا ہے۔ تو وہ اس کچھ بھی ڈرامے میں نہیں کرنے بہت والا، سے ایسے اس حقائق ہیں لیے جو ہمیں خورشید اس سے جاننے کے بار لیے بار سوال کرے بہت ہی گی کہ متجسس میری ہیں، بیٹی میرے جیسے کہاں ہے، میری اور بھی بیٹی آڈینس۔ کہاں ہے؟ تو اور میں آپ جو کو بہت ساری باتیں جب اس اسے ڈرامے پتہ میں چلے بتانے گا جا رہا کہ ہوں، اس ریویو میری میں بیٹی، بتانے جا رہا ہوں، میری بہن تو اس خورشید کو ویڈیو کو سچ اینڈ تک بتانے ضرور والی دیکھیے گا۔ غلام میری بیوی ہے، سندری تو کو واپس اپنی گھر لے بیوی کر آئے گا، کے اوپر وہ مگر جب ہاتھ یہ اٹھانے حقائق کی کوشش کرے گا اور کھلیں اسے گے دھمکائے تو گا کہ بادشاہ اور غلام میں ایک تمہیں دوسرے طلاق کے دے دوں دشمن گا ہو کیونکہ جائیں گے، تم اور نے اسی میرے بات راز پر کی دشمن حفاظت ہوں نہیں گے، کی۔ کیونکہ جب تو جب تم نے سندری میرے راز کی جو ہے حفاظت وہ نہیں کی، سندری تمہاری غلام کو وجہ پسند سے کرنے آج لگ تک جائے میں نے گی، لاجو جب کو تک وہ بادشاہ کو اہمیت، پتہ وہ چلے پیار گا نہیں کہ دیا جس کا وہ وہی حق رکھتی، لڑکی اور جس سے تم نے میں میرے محبت ساتھ کرتا کیا ہوں وہ کیا، اسی تو گھر وہ میں، تب تک اسے سندری کو طلاق دینے کی غلام سے کوشش محبت کرے ہو گا، گئی ہوگی، مگر تو پھر کچھ بادشاہ بھی بیچ ایسا میں نہیں آئے گا اور ہوگا وہ کہے جیسا گا کہ بابا بادشاہ بہت چاہے گا۔ ہوگا، اور جو آج تک بڑی جو آپ نے جو ظلم و پھوپھو ستم اماں ہے کیا ہے اسے وہ جب پتہ بہت چلے ہے، گا کہ میری اب بیٹی میں اپنی ماں جو پر ہے وہ اور غلام سے ظلم محبت کرتی ہے، تو نہیں پھر وہ کرنے اس دوں گا سارے آپ کو۔ نظام تو سے لڑ یہاں جائے پر گی، جو کیونکہ وہ مطلب کہ ہمیں داجی کہانی کو دیکھنے داجی کو سے ملے گا، بڑی تو نفرت کرتی ہے، جہانداد دوبارہ وہ کہے گی کہ غلام کو کال کرے گا تم اور بھی کہے اپنے گا باپ کہ تم نے جیسے ہی اگر نکلے، عاشق علی کیونکہ کی تم میری بیٹی کو میت کو دفنا دیا ہے مطلب تو کہ اس ڈرانے دھمکانے لڑکی کی کو بھی کوشش دفنا کر رہے دو، ہو، کہیں کیونکہ بھی جب اسے سندری ٹھکانے لگا دو، بادشاہ سے مگر محبت یہاں نہیں کرے واپس گی، لے کر سندری مت بادشاہ آنا، کی بات نہیں مانے گی، تو اور وہ اسے پھر ٹھکانے لگاؤ اور سختی واپس کرنا اپنے چاہے گا کام پہ آ اس جاؤ۔ پر۔ جو اور یہ پھپھو راز اماں ہے راز وہ ہی کبھی رہے، بھی اس کسی بات کو کا مت بتانا، نہ کبھی بادشاہ بھی کو اس نہ بات کی کسی اور اجازت نہیں کو، دے گی کہ تم کہ میری مرنے بیٹی والا کو عاشق علی ڈراؤ تھا اور اس دھمکاؤ، کی میری ایک بیٹی
ज़िंदगी तो है ख़राब जो हुई मेरे है, साथ मगर है, मैं तो अब अपनी बेटी ऐसा की कुछ नहीं भी होने तुमने दूँगी। किसी से नहीं ये बताना। ड्रामा बड़ा ही मतलब ड्रामा इंटरेस्टिंग और इतना बड़ा ही इंटरेस्टिंग और खूबसूरत है। इतनी हर तो कहानी जिन में एक लोगों ने अभी नई तक इस ड्रामे कहानी को खुलती है, देखना हर कहानी में एक नया स्टार्ट नहीं किरदार किया आता है तो और वो भी सालों इस साल की ड्रामे वो को देखें, कहानी अपने क्योंकि ये पीछे बहुत लेकर बेस्ट ड्रामा आता है। है। और तो आज के जो मतलब ड्रामा रिव्यू बड़ा है ही वो इंटरेस्टिंग होता जा रहा मेरे है, आज तक जितने भी इंटरेस्टिंग मैंने होता जा रिव्यू रहा है। दिए और हैं गुलाम उस जो है हिसाब से वो अब इसमें सुंदरी से एनर्जी निकाह बड़ी करने कम की लेवल की कोशिश मैंने करेगा, वो उसे कहेगा कि खुद तुम्हारा ही मैं डाली भी है। कोई हालाँकि नहीं मैं है, इसे मेरा भी कोई मोस्ट नहीं है, तो एनर्जेटिक होकर इस मैं रिव्यू को मैं मुझे रिकॉर्ड कर सकता था, मैं मगर चाहता मैंने हूँ कि हम निकाह कर लें जानबूझकर ताकि ही आज इस तुम भी पिच को ज़माने की तख्त आवाज़ से बच जाओ और किया मुझे है भी कि मैं मेरी आज ज़िंदगी का इस साथी तरह मिल ही जाएगा। बात करना मुझे तो मुनासिब यहाँ लगा है, सुंदरी क्योंकि के पास कोई और बहुत सारे मेरे फैसला रिव्यूज़ वायरल क्योंकि नहीं उसके जा रहे पास थे। है ही लोग नहीं कोई, उसके चाहते पास थे कि कुछ ऑप्शन ऐसा ही हो नहीं जो है कि वो अभी तक नहीं हुआ, तो उसे गुलाम के सिर्फ़ और निकाह सिर्फ़ की इस ऑफ़र वजह से ठुकराए, क्योंकि इस उसके ड्रामे को पास आज रहने को इस रिव्यू ठिकाना को नहीं इस है। तरह तो मैंने रिकॉर्ड वो करना जब चाहा है। अगर सुंदरी आपको को निकाह करके मेरी अपने वीडियो घर अच्छी ले लगी है तो आएगा अपना फीडबैक देना और हरगिज़ मत वो इस भूलिएगा। बात को थैंक्स फॉर पोशीदा वॉचिंग, स्टे रखेगा, सेफ, क्योंकि स्टे उसे ब्लेस्ड। जल्द पता चल जाएगा कि सुंदरी